جناب اسلم بوتانی صاحب سوال پوچھیں۔ سپیکر، بات یہ نہیں ہے جو پارلیمنٹری سیکرٹری صاحب نے کہی ہے، میرا جو پوائنٹ ہے میں نے ریز کیا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ ہم ریکوڈک کے ایسٹس کو بیچ کر پاکستان کا قرضہ اتاریں گے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیوں بلوچستان کے ہی وسائل ہیں قرضہ اتارنے کے لیے، اس پہ میرا اعتراض ہے، اس طرف تو وہ آ ہی نہیں رہے۔ جناب اسپیکر، اس پہ میں ایک تفصیلی کروں گا تاکہ ہمارے بلوچستان کے لوگ بھی سنیں کہ کیا ناانصافی ہو رہی ہے۔ یہ کسی ایک کسی خاص پرٹیکولر سرکار کو یا حکومت کو میں معروض الزام نہیں ٹھہرا رہا ہوں، یہ ایک جنرل جو پالیسی ہے نیشنل لیول پہ، اس سے ہمیں اختلاف ہے۔ جناب اسپیکر، دنیا میں جہاں بھی وسائل جس ملک میں ہوتے ہیں، جس خطے میں ہوتے ہیں، وہ ملک تصور یہ ہوتا ہے کہ وہ ترقی کرے گا، وہاں خوشحالی آئے گی، لیکن بلوچستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہی وسائل ہماری مصیبتوں اور ہمارے مسائل کا سبب بن رہے ہیں۔ آپ کہاں سے شروع کریں؟ 1952 سے گیس نکلی بلوچستان میں، 40 سال تک، 1990 تک بلوچستان کی گیس نے پورے ملک کو ترقی دی، لیکن آج بلوچستان کے 10% حصے پہ بھی گیس نہیں ہے۔ جناب اسپیکر، اس کے بعد سیندک کا پروجیکٹ ہے۔ سیندک بلوچستان کو کیا ملا؟ صرف 2%، 48% اسلام آباد اور 50% چائنیز، ہم صرف 2% پہ۔ جب 18ویں ترمیم میں یہ ہمارے حوالے ہوا سیندک، پھر اس پہ 5 سال کا ایگریمنٹ مرکز نے کر لیا۔ جناب اسپیکر، گیس ہم سے گئی، سیندک ہم سے گیا، پھر ہمارا سمندر، ساحل، جس کے نام پہ سی پیک آیا، ہمیں یہ کہا گیا کہ بلوچستان کی قسمت بدلے گی۔ ابھی تک تو بلوچستان کی قسمت نہیں بدلی، لاہور میں، ملتان میں تو میٹرو چل رہی ہے، کراچی میں تو گرین لائن چل رہی ہے، پتہ نہیں کہاں کہاں بجلی کے کارخانے لگ رہے ہیں، لیکن ہمیں تو کچھ نہیں ملا۔ اب جناب، ہمارے پاس آج بھی 12-14-18 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ جناب اسپیکر، آپ کو پتہ ہے اس وقت بلوچستان کی سرزمین پہ 2000 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے، اور بلوچستان کی ضرورت 1200 میگا واٹ ہے۔ اگر 1200 میگا واٹ ملے تو بلوچستان میں 24 گھنٹے لائٹ ہوگی، لیکن جناب اسپیکر ہمیں 600-700 میگا واٹس مل رہے ہیں، 12-14 گھنٹے ہمارے پاس لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ کیوں؟ جب ہمارے پاس کارخانے ہیں بجلی کے تو پہلے ہمارا حق ہے، اب رہ دے کہ ہمارے پاس ریکوڈک رہ گیا ہے۔ ریکوڈک ہمارا جو خزانے ہیں سونے کے ذخائر، یہ دنیا کے 2nd لارجسٹ ہیں، یہ ہمارے بلوچستان کی خوشحالی کی ضمانت ہے، ہمارے نوجوانوں کا مستقبل اس سے وابستہ ہے۔ اب فیڈرل گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ جی ریکوڈک کے ذخائر بیچ کر ہم پورے ملک کا قرضہ اتاریں گے۔ جناب، جس طرح ہمیں بلوچستان عزیز ہے، اسی طرح پاکستان بھی عزیز ہے۔ ہاں، اگر قرضے لیے ہیں تو بیٹھ کے حساب کریں کہ جو بین الاقوامی قرضے لیے گئے ہیں مختلف ادوار میں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو، مشرف کی گورنمنٹ ہو، نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہو، یا موجودہ گورنمنٹ، کتنا حصہ بلوچستان پہ خرچ کیا ہے؟ ہاں، اتنا حصہ ہم سے بھلے لے لیں، لیکن یہ کیا بات ہے کہ خرچہ تو پورے پاکستان میں کیا اور بھرنے کے لیے ریکوڈک ہی رہ گیا ہے۔ جناب اسپیکر، یہ اب نہیں ہوگا، اب اس طرح کی باتیں نہیں چلیں گی۔ بہت بلوچستان نے برداشت کیا، اب محبتیں بکھیرنی ہیں، بہت نفرتیں دے چکے، اب بلوچستان کا خاص کر کے نوجوان یوتھ اس قسم کی ناانصافیاں برداشت نہیں کرے گا۔ تو میری آپ سے گزارش ہے
کہ آپ جس منصب پہ بیٹھے ہیں بلوچستان کے عوام کی بدولت آپ اس کرسی پہ بیٹھے ہیں، اور ہمارے اور جتنے یا 20 ایم این ایز ہیں ہم سب پر فرض ہے کہ ہم اپنے تحفظ کریں، مفادات کا تحفظ کریں، اپنے صوبے کا تحفظ کریں، اور بلوچستان اتنا لاوارث نہیں ہے اور نہ برائے فروخت ہے کہ ہر چیز بلوچستان کی بیچ کے قرضے پورے کریں، اس کی کبھی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔